बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पावर लंच के साथ मैं हूँ इफ्तिखार काज़मी और आज की सबसे अहम खबर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन कमीशन का इजलास जारी है। नेशनल एक्शन प्लान से के हवाले से दूसरा मरहला इस वक्त जारी है। पहला मरहला मुकम्मल हुआ, सदारत की जनाब वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान है और इस वक्त प्राइम मिनिस्टर खुद एक आला सतही इजलास की सदारत करें। नेशनल एक्शन प्लान मुल्क की सलामती, ज़रब अज़ब और दहशत गर्दी के खिलाफ जो जारी ऑपरेशन है उनके हवाले से तबादला ख्याल किया जा रहा है। ज़रा ये कहते हैं जी कि आज बड़े अहम फैसले किए जाने हैं। कुछ अहम फैसलों की इतलात हमें भी हैं, कोशिश करेंगे कि वो आपको बताएं। जस्टिस अनवर ज़हीर जवाली ने 24वें चीफ जस्टिस की हैसियत से खल्फ उठा लिया है। ममनून हुसैन ने चीफ जस्टिस से उर्दू में खल्फ लिया। प्राइम मिनिस्टर, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान भी तकरीब में शरीक हुए। नैब ने अपनी कार्रवाइयों का दायरा कार फैला दिया है और आज नैब कोर्ट से सिंध के साबिक वजीर को सज़ा हुई है 5 साल कैद। एक वजीर को सज़ा और 2 साबिक MP हैं जिनको 5 बरस की कैद हुई है। वजीर ज़राअत सिंध साबिका है अली नवाज, खादम अली MPA और इम्तियाज़ अली, इन तीनों को सज़ाएँ हुई हैं। और पंजाब में पंजाब के साबिक स्पोर्ट्स मिनिस्टर और मौजूदा वज़ीर तालीम राना मशहूद के खिलाफ नैब ने कार्रवाई करने का ऐलान किया और राना मशहूद की तरफ से जवाब ये आया है कि जी वो हत्या की इज़्ज़त का दावा करेंगे। उन पर झूठी वीडियो के हवाले से बार बार इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, लेकिन खुद राना मशहूद साहब कहाँ हैं, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। क्या मुल्क के अंदर हैं या मुल्क से बाहर हैं, ये आप किस प्रोग्राम में बताएंगे। इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट ने कासिम ज़िया की दरख्वास्त के हवाले से फैसला मंजूर कर लिया है। उनकी दरख्वास्त ज़मानत के लिए अप्लाई किया गया था, लेकिन उन्होंने दरख्वास्त में जो मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि प्ली बारगेन की जा रही है नैब से, तो उसकी तफसीलात मांग ली अदालत ने। उससे पहले ज़मानत नहीं हो सकती, ये जज ने जवाब दे दिया है। गिलगित की इंसदादी दहशत गर्दी अदालत ने अल्ताफ़ हुसैन पर फ़र्द जुर्म आयद कर दिया। अदालत ने अल्ताफ़ हुसैन को इश्तिहारी करार दे दिया। 17 सितंबर को पेश करने का भी हुक्म दे दिया है। कुछ इतलात और भी हैं। कल MQM के रहनुमा कमर मंसूर की रिहाई हुई। कमर मंसूर वापस आए, लेकिन उनको हदायत ये मिली लंदन से कि जी उनको उनकी जिम्मेदारियों से हटा दिया गया। लेकिन दूसरी अहम इतला ये है कि खालिद मकबूल सिद्दीकी जो है वो भी बैरून मुल्क चले गए हैं और पाकिस्तान छोड़कर जाने वाले मुत्तहदा के रहनुमाओं की तादाद 1 दर्जन से ज़ायद होगी। खालिद मकबूल सिद्दीकी के हवाले से इतलात ये कि वो सिंगापुर तशरीफ़ ले गए हैं। वो सिंगापुर क्या करने गए हैं, क्या पाकिस्तान में जारी ऑपरेशन के खौफ से गए हैं या वजह कुछ और है, और इस हवाले से MQM का क्या मौक़िफ़ है, ये आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस कर रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमीशन की ज़ेर सदारत भी इजलास हुआ है आज। एक ये और अहम इजलास था जिसमें सियासी जमातों के नुमाइंदे शरीक हुए हैं। सिंध पंजाब में बलदियाती इंतखाबात बात हो रही है, लेकिन सबसे अहम बात यह कि पीपल्स पार्टी ने पंजाब के 4 अरकान के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। इलेक्शन कमीशन के वजूद को जो ख़तरात लाहक हैं, 2 बड़ी सियासी जमातें तहरीक इंसाफ और अब पीपल्स पार्टी, अगर ये 2 सियासी जमातें इलेक्शन कमीशन पर एतराज़ात रखती हैं, उनके हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात रखती हैं, तो क्या ये इलेक्शन कमीशन इंतखाबात का इनेकाद करा पाएगा, ये आज का सबसे अहम सवाल है। इसके अलावा वज़ारत ख़ज़ाना ने डॉक्टरों के हेल्थ रिस्क अलाउंस के मुतालबे को मुस्तरद कर दिया है। तर्जमान वज़ारत ख़ज़ाना का कहना है कि मुतालबे पर अमल दरामद से कौमी ख़ज़ाने पर 27 करोड़ रुपये का इजाफी बोझ पड़ेगा। दूसरी जानब इस्लामाबाद में डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ का तीसरे रोज़ भी धरना जारी है और लोग परेशान हैं, मरीज़ परेशान हैं, लेकिन हुकूमत के कान पर जूं नहीं रेंग रही। ये ऐलान इससे पहले कल जब ताजरों ने हड़ताल की और आज डॉक्टरों की जारी है, तो दोनों के हवाले से वज़ारत ख़ज़ाना ही बयान दे रही है। और इसाक डार साहब ने भी कहा है कि वो किसी सूरत में जो टैक्स लगाए गए हैं वो वापस नहीं होंगे, और दूसरा डॉक्टरों के जो मुतालबात हैं उनके पे स्केल में अलाउंस के हवाले से वो भी मंजूर नहीं किए जाएंगे। पाकिस्तान भारत के हवाले से एक बड़ी अहम खबर है। नई दिल्ली में पाक रेंजर और BSF के जो हुकाम हैं उनके दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं। मुलाकात हुई है जी, जिसमें सरहदी कशीदगी
غلطی سے سرحدیں پار کرنے کے معاملات زیر غور آئے ہیں، لیکن اہم بات یہ ہے کہ اگر آپ کو فوٹیج دکھائیں تو اس میں ڈی جی رینجرز اور بی ایس ایف کے لوگ ملے ہیں، تو ہماری طرف سے تو کافی سنجیدگی کا مظاہرہ ہے، لیکن بی ایس ایف کے جوان مسکرا رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ اس پہ ذرا اپنے تجزیہ نگاروں سے پوچھیں گے کہ کیا بھارت جو ہے وہ یہ قصداً شرارتاً یہ سب حرکتیں کر رہے ہیں، اس وجہ سے ان معاملات کو سنجیدہ نہیں لے رہا، اور پاکستان کے چونکہ بہت سے لوگ ان کی شہادت ہوئی ہے سردی کشیدگی کی وجہ سے، اس لیے پاکستان کے چہرے پر وہ کنسرن، وہ سنجیدگی نظر آ رہی ہے، لیکن یہ سنجیدگی بھارت کے جو بی ایس ایف کے لوگ ہیں ان کے چہروں پر کیوں نہیں ہے؟ تو باڈی لینگویج ذرا چیک کریں گے کہ کیا کس طرح کی چل رہی ہے۔ سندھ میں بھی 157 مدارس کو سیل کر دیا گیا ہے۔ کراچی، حیدرآباد میں 21 جو مدارس ہیں ان کی چھان بین کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ چین، ایران اور عراق کے بعد پاکستان دنیا بھر میں سب سے زیادہ پھانسیاں دینے والا ملک بن گیا ہے۔ 9 ماہ میں 226 افراد کو پھانسی دے دی گئی۔ تارکین وطن کی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے۔ ڈنمارک میں سینکڑوں مہاجرین کو روک لیا گیا سرحد پر، اور جرمنی سے ریل کے تمام رابطے معطل کر دیے گئے ہیں، موٹر وے بند کر دی گئی۔ یہ تمام وہ تارکین وطن ہیں جن کے حوالے سے یورپ کے مختلف ممالک نے اعلان کر رکھا ہے، جو شام سے آ رہے ہیں، جو دوسرے ملکوں سے آ رہے ہیں، کہ جو ان کو پناہ دی جائے گی۔ تو یہ ایک اہم خبر بھی ہے۔ ڈنمارک، جرمنی نے آپ کو پتہ اعلان کر رکھا ہے اور اپنے دروازے کھول رکھے ہیں، لیکن ڈنمارک جو ہے وہ شاید ریلیکٹنٹ ہے۔ ناروے نے بھی اس سے پہلے کہا تھا کہ جی وہ نہیں چاہتے کہ مسلمان آئیں، اور ہنگری ناروے کے بعد اب ڈنمارک بھی ان ممالک میں شامل ہو گیا ہے جو تارکین وطن کو پناہ دینے سے معذوری کا اظہار کر رہے ہیں۔ ماں سوائے جرمنی کے کسی ملک نے ان کو پناہ نہیں دی۔ اس کے علاوہ سوئی ناردرن گیس کے سربراہ عارف حمید کے حوالے سے چونکہ ڈاکٹر عاصم کے خلاف تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا گیا ہے، اور بات سوئی صدرن سے سوئی ناردرن تک آ پہنچی ہے، اور سوئی ناردرن کے حوالے سے بھی کچھ انفارمیشن اگر وقت ہوا اس پروگرام میں تو ضرور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ بڑی اہم معلومات ہے، لیکن جو سب سے بڑی اور اہم خبر ہے سب سے پہلے اس پر بات کریں گے۔ اس سے پہلے میں آپ کو اپنے پینلسٹ کا تعارف کرا دوں، رحمت علی راضی صاحب بہت سینئر صحافی ہمارے سے موجود ہیں، خالد چودھری موجود ہیں، تعارف کے محتاج نہیں، دونوں سینئر صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں، اور ملکی اور غیر ملکی حالات پر، خاص کر جو پولیٹیکل حالات چل رہے ہیں اس ملک کے، ان کے اوپر بڑی گہری نظر رکھتے ہیں اور بے لاگ تجزیہ کرنے کے ماہر ہیں۔ بہت شکریہ سر پروگرام میں تشریف آوری کا۔ سب سے پہلے میں اس خبر کا ذکر کر لوں جو آج کی سب سے اہم ڈیولپمنٹ ہے، جو پاکستان کے اندر پاکستان کے سیاسی اور معاشی اور جو دیگر چیلنجز ہیں ان کے حوالے سے ایک لائحہ عمل طے کیا جائے گا، اور ان چیلنجز کو لک آفٹر کیا جائے گا، اور مستقبل کا تعین بھی اسی اجلاس کے حوالے سے کیا جا رہا ہے۔ پرائم منسٹر نواز شریف کی زیر صدارت نیشنل ایکشن پلان کا دوسرا مرحلہ جاری ہے، جس میں آرمی چیف، 4 وزرائے اعلیٰ اور چیف سیکرٹری شریک ہیں۔ اجلاس میں قومی معاملات پر اہم فیصلے متوقع ہیں۔ اس سے قبل اجلاس کے پہلے مرحلے کی صدارت وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان نے کی، اور وزارت داخلہ کی اعلامیہ کے مطابق قومی معاملات پر وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد میں ہونے والے اہم اجلاس میں کچھ اہم فیصلے کیے جا رہے ہیں، جس کی بعد میں بریفنگ دیں گے چودھری نثار صاحب۔ سب سے پہلے سے اجلاس کے حوالے سے ذکر کرتے ہیں رحمت علی راضی صاحب، یہ کتنا اہم اجلاس ہے، اور ایک نیب آپریشن کر رہی ہے، ایک ایف آئی اے کر رہی ہے، رینجر لوگوں کو اٹھا رہی ہے، اینٹی کرپشن کے معاملات چل رہے ہیں، اس اتنے سارے اہم معاملات کو اب کسی انجام تک پہنچانا ہے، اور جو سورسز بتاتے ہیں کہ جی اب جو اجلاس آج اسلام آباد میں ہو رہا ہے اس میں پنجاب کے اندر کارروائیوں کے حوالے سے بھی کچھ لائحہ عمل طے کیے جا رہا ہے، کچھ آپ کے پاس معلومات ہیں اس حوالے سے اور اس کی اہمیت کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت امپارٹنٹ اجلاس ہے، اور ہونا بھی چاہیے تھا۔ اب تک کوئی نہ کوئی فیصلے ہو چکے ہونے چاہیے تھے، کیونکہ نیب کا جو سلسلہ ہے اس پہ لوگوں کے بہت سارے لوگوں کے تحفظات بھی تھے، اسی طرح ایف آئی اے کا بھی مسئلہ تھا، سندھ کا جو وہاں کے وزیر اعلیٰ یا وہاں کے جو وزراء ہے وہ تحفظات کا اظہار کر چکے تھے کہ یہ صرف ہمارے لیے ہی یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے، پنجاب کو آپ چھیڑ نہیں رہے، حالانکہ وہاں بہت زیادہ سکینڈل ہیں،
آڈٹ جو ہوئے ہیں، جو حکومت پاکستان کا آڈیٹر جنرل ہے، انہوں نے جو آڈٹ کیے ہیں اس میں بہت سارے گھپلے ہیں، اس میں کسٹم بھی ہے، اس میں ریلوے بھی ہے، اس میں باقی محکمے بھی ہے، تو ان کو نہیں چھیڑا جا رہا، دیکھا جا رہا ہے، تحفظ کیا جا رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ فیصلے آج ایسے ہو جانے چاہیے کہ بلا تفریق ہے اور کوئی ایسی چیز نہیں، بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کوئی ایسا ضرور کمیشن یا کوئی ایسا اتھارٹی بنائی جائے جو بھی ایسی چیز ہے اس پہ لائے جو سیاستدانوں کے متعلقہ ہیں یا امپارٹنٹ محکموں کے متعلقہ ہیں، کیونکہ اصل چیز وہی ہے کہ ہر چیز کا جو راستہ ہے وہ دہشت گردی کی طرف جاتا ہے، کیونکہ سپورٹ بھی وہاں سے ہو رہی ہے۔ بہت سارے لوگ پہلے جس طرح طالبان کا الزام تھا، اسی طرح MQM کا دیکھ لیں یا کئی مذہبی جماعتوں کا تھا کہ وہ تھریٹ کرتے تھے کہ بھی آپ اتنے چیز دیں، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، وہ بینر بھی لکھتے تھے، باقی چیزیں بھی کرتے تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑا دو ٹوک اور صحیح فیصلہ آج ہو جانا چاہیے اور اس پہ عمل درآمد ہو، اور کوئی صوبہ یا کوئی ایسا مذہبی آدمی یا کوئی ایسا فرقہ یا کوئی ایسی سیاسی جماعت کو تحفظات جو ہیں وہ دور بھی ہونے چاہیے، اور بلا تفریق سب پہ یہ چیز ہوگی تو میرا خیال ہے یہ کامیاب بھی ہوگا، اور عوام اور اخبارات اور پریس جو بھی ہے میڈیا کی انہیں مکمل سپورٹ بھی حاصل ہوگی۔ اگر یہ چیز نہیں کریں گے تو میرا خیال اس کا لوگوں کو پتہ ہے، جو اب تک جو تحفظات اب سارا سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے۔ خالد صاحب مشکل فیصلے کرنے ہیں آج حکومت کو، یا آپ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہوا ہے اس کو ریپ اپ کرنا ہے یا اس کو آگے بڑھانا ہے، اس کا فیصلہ آج ہوگا؟ دیکھیں میرا اس پہ پوائنٹ آف ویو تھوڑا سا مختلف ہے۔ یقیناً سیاستدانوں کا احتساب بھی ہونا چاہیے، ان کی کرپشن بھی دیکھنی چاہیے، اور جو مختلف محکموں میں جو بدعنوانیاں ہوتی ہیں اس کو بھی دیکھنا چاہیے۔ اس سے تو اس ملک کا کوئی بندہ جو ہے وہ اس سے اختلاف نہیں کرے گا، لیکن مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ وہ بینڈ تنظیمیں جن پہ پابندیاں ہیں وہ کھلے عام دندناتی پھر رہی ہیں، کھلے عام وہ اپنے اجلاس بھی کرتی ہیں، اپنے جلسے بھی کرتی ہیں، ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ مطلب یہ مجھے بات سمجھ نہیں آ رہی کہ صرف وہ اگر کوئی سیاستدان کسی کو سپورٹ کرے وہ تو دہشت گردی ہے، وہ بینڈ تنظیمیں۔ بڑا اہم اجلاس تو ہوا ہے خالد صاحب اسلام آباد میں، لیکن آج نثار صاحب نے جو پہلا اجلاس کیا اس میں اسی کی سر، لیکن اس میں بینڈ تنظیمیں اب بھی ان کی ذات میں نہیں آئیں، اور جنہیں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، جنہیں حکومتوں کی یہ آشیرواد حاصل ہے ان تنظیموں کو۔ مطلب اس میں یہ بھی ہوا ہے کہ جو پچھلے دنوں کچھ لوگ مارے گئے تھے ایک خاص تنظیم کے حوالے سے، میں نام لیتا ہوں ملک اسحاق، جس کے ساتھ جیپوں پہ کھڑے ہو کے جو الیکشن کمپین کر رہے تھے، کسی نے ان کو ہار ڈالا ہے اب تک۔ اور جو اہم بات میں اگلی کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ جو آپ کے ہیں ٹھیک ہے، آپ ذرا صاحب میں واپس آتا ہوں آپ کے پاس اور آپ سے بات بھی کرتا ہوں۔ ایئر مارشل شاہد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ریٹائرڈ ایئر مارشل۔ ویلکم ٹو پاور لنچ سر۔ بڑا اہم اجلاس جاری ہے اسلام آباد میں اور بڑی امیدیں توقعات ہیں، آپ کیا اطلاعات ہے سر کہ کیا کوئی نیا لاہ عمل جو ہے وہ طے کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے، پنجاب میں کو فوکس کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے، یا اب تک جو ہوا ہے صرف اسی پہ غور و فکر کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں کہ جب سے حکومت نے نیشنل ایکشن پلان کا اعلان کیا اور اس کے ساتھ نیٹا کو بھی دوبارہ سے فعال کرنے کی بات کی گئی، اور یہ تب ہوا جب وہ APS کا ایک نہایت ہی جو ہے افسوسناک واقعہ پشاور میں ہوا۔ مگر ہم نے یہ دیکھا کہ اب تقریباً اس کو سال گزر چکا یا گزرنے کو ہے، ہم نے یہ دیکھا کہ اس پر عمل درآمد شاید نہیں ہوا، اور باوجود اس کے کہ ہر طرف سے یہ تنقید کی جا رہی ہے کہ اصل تو جو اس ملک کے حالات ہیں، دہشت گردی کے معاملات ہیں، وہ تو سول ایڈمنسٹریشن نے ہی لانگ ٹرم میں حل کرنے ہیں نا۔ یہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں، فار ایگزامپل نارتھ وزیرستان میں جو کچھ آپ نے کیا وہ آپ کی آرمی نے کیا، جو کراچی میں ہو رہا ہے وہ رینجرز آپریشنز کر رہی ہیں، تو کیا یہ ہمیشہ کے لیے رینجرز کام کرتے رہیں گے؟ کیا آرمی ہی دہشت گردوں
کے جو ٹھکانے ہیں نارتھ وزیرستان میں جیسے یہ سارا معاملہ ہوا، کیا ان کو ختم کرنے کے لیے آپ کی آرمی یہ کام کرتی رہے گی؟ ایسا نہیں ہے. ہمیں ایک لانگ ٹرم پلان تیار کرنا تھا جس کے بارے میں باقاعدہ یہ کہا گیا کہ اب ہم بڑی سنجیدگی سے یہ معاملات جو ہیں ان کو آگے لے کر چلیں گے. مگر میں نہایت افسوس کے ساتھ یہ بات کروں گا کہ بالکل اس کے اوپر ہم نے نہ اب تک کوئی دھیان دیا ہے. وہ جو 20 نکات ہیں نیشنل ایکشن پلان کے، وہ سارے نکات اگر آپ دیکھیں تو ہر ایک کے اوپر آپ کو باقاعدہ ایک منصوبہ بندی چاہیے. وہ ایسی منصوبہ بندی نہیں ہوئی. اور سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ سول ایڈمنسٹریشن کی جو بنیاد ہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی، وہ تو پولیس پر بنتی ہے نا. ٹھیک ہے، تو یہ آپ جس طرف اشارہ کر رہے ہیں، جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں شاہد لطیف صاحب، تو اس میں آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ حکومت کی طرف سے کوئی ان پٹ بہت زیادہ نہیں رہا؟ جی بالکل، جو حکومت کا کام ہے، اور جب بھی بات کرتے ہیں دہشت گردی کے معاملے میں، حکومت بڑی آسانی سے یہ کہہ دیتی ہے کہ جناب ضرب عضب کے ذریعے دہشت گردی پر قابو پا لیا گیا، اور جناب اب پورے ملک میں ضرب عضب ہوگی. اور وہ کون کرے گا؟ obviously وہ توقعات یہ ہیں کہ جی رینجرز کریں گے، آرمی کرے گی. تو سول ایڈمنسٹریشن کہاں ہے؟ یہ ہمارے جو قائدین ہیں، جو قیادت ہے، جو ووٹ لے کر اتنے بڑے بڑے عہدے سنبھال کے وہ بڑے ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، کیا ان کا صرف یہی کام ہے کہ بس کرپشن کر لو، لوٹ مار کر لو، مزے کر لو، بڑے بڑے محلوں میں بیٹھ کر لوگوں کا جو ووٹ ہے کیا اس کا یہی استعمال ہے؟ پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ نالائکی ہے. اور نہایت اس چیز کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ حکومت جو ہے اس کا جو رد عمل ہے وہ نہایت ہی کمزور ہے. اور جب تک یہ کام حکومت نہیں کرتی، نیشنل ایکشن پلان کو آپ صحیح طرح سے فالو نہیں کرتے، نیکٹا تو اصل ایجنڈا یہ ہے، اصل ایجنڈا یہ کہ نیشنل ایکشن پلان پر اب تک عمل درآمد صحیح طریقے سے نہیں ہو سکا، تو کیا اس پر عمل کرنا ہے تو پھر ٹھوس بنیادوں پر کام کرنا ہوگا. حارث صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ میں ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں جو میرے معزز مہمان آن لائن ہے. سر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کرپشن بہت بری بات ہے، لیکن مالی کرپشن قومیں جو ہیں وہ کسی نہ کسی سطح پہ آ کے اس کا کوئی حل نکال لیتی ہیں. لیکن آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ آئین پہ شب خون مارنا کیا یہ دہشت گردی نہیں ہے؟ کون اس دہشت گردی کا محاسبہ کرے گا؟ آپ جو ہے وہ مارشل لاء اور فوجی ٹیک اوور کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ جی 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 بالکل ہے، بالکل ہے. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ آئین تو سب کے لیے برابر ہے. مگر ہمیں اب دیکھنا یہ ہے کہ جناب جو ماضی میں ہو چکا، اب ہم بالکل اس کا احتساب کریں. اور میرا خیال ہے جنرل مشرف کا احتساب جو ہے وہ جاری ہے. جنرل ضیاء جو ہے وہ یہ ہم خود کو دھوکہ دے رہے ہیں. اس کا کوئی احتساب جاری نہیں ہے، کوئی اس کو ہاتھ بھی نہیں ڈال سکتا. اچھا، یہ آپ کا نظریہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، آپ کا جو اوپینین ہے وہ ہو سکتا ہے. میں اس سے اختلاف کروں گا. مجھے جسارت اس چیز کی یہ دیجیے کہ آپ جنرل مشرف کے احتساب کو حکومت نے خود خراب کیا. وہ اس طرح کہ آپ نے دوہرے پیمانے استعمال کیے. کیا جنرل مشرف اکیلا تھا جس کا احتساب ہونا تھا؟ کیا آئین جو ہے وہ آرٹیکل 6, 1 اور 2 کیا کہتا ہے؟ ٹھیک ہے، بات کہیں اور سے اور نکل جائے گی. شاہد لطیف صاحب موضوع سے ہٹ گئے، نکل گئی کہیں اور بات. لیکن میں آپ کو واپس آتا ہوں. سوال کیا نا جی ٹھیک ہے، جی بالکل ٹھیک ہے. میں ذرا ایک خبر بریک کر لوں. ایک امپورٹنٹ خبر ہے، وہ ذرا میں بریک کر لوں، پھر اس موضوع پہ واپس آتے ہیں. ملتان کے ضمنی الیکشن میں مسلم لیگ نون کے جو 2 صوبائی امیدوار کھڑے ہوئے تھے، جن میں ایک رانا اسلم اور دوسرے حسن محمود صاحب تھے، دونوں امیدوار پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے ہیں. یہ آپ کو بالکل تازہ خبر بتا رہے ہیں. جہانگیر ترین اس میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں، ذرا پریس کانفرنس دیکھ لیتے ہیں. اور میں آپ کو یاد کر دوں کہ یہ 2-3 میٹرو بس بنانے سے حکومتیں نہیں چلتی. آپ لودھرا میں آ کے دیکھیں کہ 70% لودھرا کی اور اس علاقے کی جو عوام ہے ان کا وہ زراعت سے منسلک ہے. آپ ذرا باہر نکل کے پوچھیں تو صحیح کہ کاشتکار کے ساتھ کیا حشر ہو رہا ہے. 3 سال سے ایک آپ سمجھیں کہ نون کی حکومت
मेट्रो बस बनाने पे मशगूल है और यहाँ पे किसान का माशी कत्ल हो रहा है, कुछ नहीं बचा। जहांगीर तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मोहम्मद असलम और राना हसन महमूद दोनों तशरीफ रखते हैं और दोनों ने पीटीआई में शमूलियत का ऐलान कर दिया। ये एक बहुत बड़ा धचका रहमतुल्लाह साहब, नून लीग ने जिनको खड़ा किया वो पीटीआई में चले गए। देखें, ये जब इस तरह की रस्म चलती है, भुट्टो का दौर देख रहे हैं कि सारी दुनिया उनके साथ शामिल हो गई थी, फिर बेनज़ीर आई तो उनके साथ शामिल होगी। ये रवायत है, वो हवा का रुख देखते हैं कि ये जो पार्टी है किधर जा रही है तो उसके पीछे चल पड़ते हैं। अब देखें ना, ऐसे ऐसे लोग पीपल नहीं, मगर पीएमएलएन ने ऐसे उम्मीदवारों को वहां पे मुकाबले में खड़ा किया जो पीटीआई में चले गए, तो अब पीएमएल के लिए क्या फेस सेविंग बची है? कुछ भी नहीं बची, वो तो उनकी कारकर्दगी आपके सामने है। ठीक है, वो सिर्फ आप देखें ना, मेट्रो बस और दूसरी वो ग्रीन आजकल ट्रेन का बड़ा चर्चा है भी, इन चीज़ों को, फजूल चीज़ों को क्या फ़ायदा। अब आवाम के मसाइल हल करें। आप सारा जब बारिश होती है तो सारा लाहौर डूब जाता है, बाकी जो ज़िला हैं उनका तो बुरा हाल है, वो तो बददुआएं दे रहे हैं इन लोगों को। ठीक है, गवर्नेंस के बहुत सारे इशू है, लेकिन आप कुछ नैब के हवाले से खबरें देते चलें कि एहतसाब अदालत सिंध ने जो 3 लोगों को सजा सुनाई है उनमें अली नवाज शाह शामिल हैं, पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, सिटिंग MPA हैं, एक्स मिनिस्टर भी हैं। इनको नैब ने 5 साल कैद की आज सजा सुनाई। उसके अलावा खादम अली शाह ये और इम्तियाज़ अली शाह, खादम अली शाह को 4 साल और इम्तियाज़ अली शाह को 3 साल कैद की सजा सुनाई गई। इन पर अख्तियार से तजावज़ और कुछ मामलात में घपले करने का इल्ज़ाम था, इन तीनों को सजा सुनाई दी गई। इसके अलावा नैब ने पंजाब के वज़ीर बराए खेल और तालीम राना मशहूद के खिलाफ जो है वो भी करप्शन के इल्ज़ाम में तहकीकात का ऐलान किया है। या फुल स्क्रीन देख रहे हैं जी, पीपल्स पार्टी के 3 रहनुमाओं को सजा होगी, सिंध से ताल्लुक़ है और तीनों को सजा हो गई और पंजाब में भी कुछ काम चल निकला है। राना मशहूद पर कुछ अरसा कबल मुस्लिम लीग नून के लिए एक वीज़ा कंसल्टेंसी फर्म के मालिक आसम मलिक से इनकी रिहाइशगाह पर रकम लेने के इल्ज़ामात की तहकीकात करने का फैसला किया। एक वीडियो सामने आई थी जिसमें ये दिखाया गया था और ये पाया गया था कि यह वीडियो मनाज़र देख रहे हैं कि राना मशहूद साहब मलिक कासिम के दफ्तर में मौजूद है और उनसे कुछ पैसों के लेन देन का जिक्र चल रहा है और इस पर यह कहा गया कि पैसे वो ऊपर पहुंचाते हैं। आसिफ अली जरदारी साहब ने मुतालबा किया था कि एक वीडियो मौजूद है पंजाब के एक वजीर की करप्शन की, उसके ऊपर तहकीकात क्यों नहीं होती, तो तहकीकात शुरू हो गई है और नैब लाहौर के DG जनरल मेजर बुरहान अली ने इसकी तस्दीक कर दी है। राना मशहूद पर इससे कई बड़े संगीन इल्ज़ामात है। ये तो एक छोटा सा एक इल्ज़ाम है जिसकी वीडियो थी और जिसमें 25-30-50 लाख का कुछ चेक था। पंजाब के अंदर बड़े पैमाने पर स्पोर्ट्स फेस्टिवल कराए गए, पंजाब यूथ फेस्टिवल के नाम से 2012 में फेस्टिवल हुआ, 2013 में हुआ और 2013 में इस पर करप्शन की खबरें, जालसाजी की खबरें और बड़े पैमाने पर नौसरबाजी की खबरें, यानी पंजाब के अंदर स्पोर्ट्स का खेल होता है और उसमें गिनीज बुक ऑफ द वर्ल्ड रिकॉर्ड से लोग बुलाए जाते हैं, जबकि वो ये कहते हैं जी कि हमारे यहाँ से ना कोई गया ना कोई आया। तो जाली जज थे, जाली खेल हुए, जाली फाइनेंसर थे, पता नहीं क्या कुछ जाली था। अब उसकी मालियत का आप अंदाज़ा लगाए, पहले साल 2013 में जब ये कराया गया स्पोर्ट्स फेस्टिवल तो इस पे 8 अरब रुपए का बजट जो है वो रकम खर्च की गई। उससे अगले साल ये रकम 12 अरब हो गई, तो तकरीबन 20 अरब रुपए का पंजाब को 2 सालों में झटका लगाने वाले मिनिस्टर को इनाम के तौर पर वजारत तालीम भी सौंप दी गई। तो आज ये मामला बड़ा अहम है, इसमें कई बड़े दिलचस्प इसमें इंकशाफात जो है वो नैब के पास जो मौजूद है रिपोर्ट्स उसमें किए गए हैं। कुछ सोर्सेज से हमें जो इल्म हुआ है उनमें ये कि पंजाब में जो स्पोर्ट्स का फेस्टिवल कराया गया उसके अंदर बाज़ अहम शख्सियात को भारी तनख्वाहें दी गई। कुछ साफियों के, हमारे दोस्तों के नाम भी शामिल हैं, उनको बाकायदा तनख्वाहों पे रखा गया। किसी को पार्किंग स्टैंड का ठेका दिया गया तो किसी को खाने पकाने का ठेका दिया गया और कुछ को इस फेस्टिवल को कवर करने के लिए फुटेज बनाने का ठेका दिया गया, गाड़ियां भी बांटी गई। तो 2 साल तक बहुत से लोग, बहुत से मीडिया हाउसेस को इश्तिहारात भी दिए गए। एक चैनल को तो बाकायदा तौर पर इसको नशर करने के लिए उसको हकूक दिए गए और बड़े पैमाने पर रकम भी अदा की गई। नशियाती इदारे खुद रकम पे करते हैं किसी भी स्पोर्ट्स फेस्टिवल को या किसी भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी को
کور کرنے کے لیے. یہاں الٹا کھیل ہوا. یہاں پنجاب حکومت نے وہ سپورٹس کی سرگرمیاں آن ایئر کرنے کے پیسے دیے اور اس کے علاوہ ایک پرائیویٹ فرم کو جو کہ ایک صحافی پہ مشتمل تھی اس کو ٹھیکہ دیا کہ پورے فیسٹیول کی فلم بناؤ. 20 ارب سے زائد کا یہ معاملہ بھی نیب کے پاس ہے. تو رانا مشہور صاحب جو ہے ان کو یہ نظر آ رہا ہے, ڈی جی سپورٹس عثمان کا نام بھی اس میں آ رہا ہے اور بڑے لوگ شامل ہیں, اور اب جو اطلاعات ہیں اب تک کی وہ یہ ہے کہ رانا مشہور صاحب تو چلے گئے ہیں باہر, لیکن ان کے جو قریبی حلقے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو بدنام کیا جا رہا ہے. ہم چاہیں گے یہ کہ ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے, رانا مشہور صاحب پر جو الزامات لگے ہیں یا جو خبریں سامنے آ رہی ہیں وہ یا ان کے جو بھی قریبی لوگ ہیں وہ اگر اس کی وضاحت کرنا چاہیں, اس کے اوپر موقف دینا چاہیں تو میرا پلیٹ فارم حاضر ہے. یہ نیب کی طرف سے جتنی انفارمیشن ہے وہ میں نے سورسز کے حوالے سے ایک کنفرم یہ ہے کہ وہ تو آپ کے سامنے ویڈیو چل رہی ہے, یہ کھل گیا معاملہ, اور دوسرے کے اوپر تحقیقات چل رہی ہے, رپورٹ ساری موجود ہے. کیا پنجاب میں رانا مشہور صاحب کی گرفتاری کے لیے کوئی ایکٹیویٹی ہونے جا رہی ہے, یا پنجاب حکومت یہ سمجھتی ہے کہ ان کے منسٹر اس حد تک انوالو ہو گئے ہیں تو ان کو آج خود ریزائن کر دینا چاہیے؟ اطلاعات یہ ہے کہ وہ بیرون ملک چلے گئے ہیں اور ان کو خدشہ یہ کہ انہیں گرفتار کر لیے گا. رحمت اللہ غازی صاحب, پنجاب میں 4 بڑی اہم شخصیات کے نام لیے جا رہے ہیں. یہ ایک اطلاعات اور ہے وہ بھی شیئر کرتا چلوں کہ چوہے نثار صاحب کے پاس جو فہرست موجود ہے اس میں 2 بڑے اہم نام شامل ہیں جن کو چوہے صاحب نے شاید رضامندی کا اظہار کیا کہ ان کو فی الحال نہ چھیڑا جائے, لیکن باقی جو 4 اہم شخصیات ہیں ان کے نام آ رہے ہیں, جن میں سے ایک کا نام آپ نے لے لیا, دوسرے کا نام خالد چودھری کہتے ہیں کہ وہ گاڑیوں پہ کھڑے ہو کے بینڈ آؤٹ فٹ کے ساتھ نعرے بازی کرتے رہے. تو آہستہ آہستہ پنجاب کے کرپٹ یا بدعنوان وزراء کے حوالے سے یا جن پہ ایلیگیشن ہے ان کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے. دیکھیں, گزارش یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کے بارے میں یہ تھا کہ تھوڑی سی بھی, اگر نواز شریف کا نہیں, نواز شریف تو درگزر کرتے تھے, لیکن ان کے بارے میں تھا کہ کوئی تھوڑی سی بھی غلطی کسی اگر کارکن سے, وزیر سے یا کسی سے, تو وہ بڑا سیریس ایکشن لیا کرتے تھے. ایک دور تھا. اس کے بعد پھر ان کے جو ارد گرد میڈیا مینیجر جو ان کا بیڑا گرک کرنے والے ہیں, تو اب وہ اس چیز کو انہوں نے قانونی شکل دے دی ہے کہ جو سب سے زیادہ کرپٹ ہے وہ ان کے نزدیک ہے. آپ ان کا پریس سیکرٹری دیکھ لیں. لیکن شہباز شریف پر کوئی الزام نہیں ہے اس طرح کا کہ وہ کوئی کسی کرپشن میں انوالو ہے, ان پہ بھی ہے سر. نہیں, مجھے اس کا نہیں پتا. ان کے گرد جو لوگ ہیں, ان کے گرد جو لوگ ہیں وہ اب ان کے چہیتے ہیں. آپ دیکھیں نا, پریس سیکرٹری ہے, 12 کروڑ کا اینٹی کرپشن کا مقدمہ ہے, اب تو اس کی پتہ نہیں 25 کروڑ کتنی مالیت ہو گئی ہے. اسی طرح مشہور صاحب ہیں, سب سے زیادہ ان کے چہیتے ہیں, اور بہت سارے لوگ جو ہیں ان کے نزدیک ہیں. کیا ان کو نہیں پتا کہ کیا حکومت کا بیڑا گرک کرنے کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ آپ ان لوگوں کو ایک تو وہ کرپشن کی کھلی اجازت دے رہے ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ وہ آپ کے ساتھ ہیں اور آپ وہاں پر ان کا تحفظ کر رہے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں ان حکمرانوں کو اگر چاہتے تو پہلے دن ہی جس طرح ایک کمیٹی بنائی تھی تو میرا خیال اس وقت ہی اس کو فارغ کر دیتے. اب بھی میرا خیال ہے وہ فارغ کر دیں گے جن کے نام آ رہے ہیں. آپ کا کیا فائدہ؟ اچھا, اب کیا فائدہ؟ دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ جب ان پہ الزامات تھے, شور و گوگا تھا, چینلوں میں باقاعدہ پروگرام بنے اور اخبارات میں خبریں آئیں, تو انہوں نے اس کو نہیں لیا بلکہ کئی وضاحتیں بھی آئیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں خود حکمران انوالو ہیں, وہ خود ان کا تحفظ کر رہے ہیں. اگر وہ تحفظ نہ کرتے یا ایسی چیز نہ کرتے تو میرا خیال ہے. لیکن بڑا سخت ریئیکشن دیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب نے نندی پور پاور پروجیکٹ کے اوپر. وہ کہتے ہیں جی یہ جس نے بھی کیا ہے اس کو پکڑیں گے گربان سے. تو نظر آ رہا ہے کہ شہباز شریف پھر تھوڑے سے ایکٹیو ہو رہے ہیں. نیب کو انہوں نے بھی الاؤ کر دیا جی, جو بندہ ہے پکڑ لیں. کچھ منظوری تو ان کی طرف سے بھی ہوئی ہوگی نا. میں آتا ہوں آپ کے پاس, خالد چودھری صاحب, کوئی آپ کو تسلی ہوئی کہ جی سندھ کے علاوہ پنجاب کی باری بھی آئی ہے اور یہاں بھی لوگوں کو ہاتھ پڑنا شروع ہوا ہے, بڑے بڑے نام سامنے آ رہے ہیں جن کے بارے میں آپ شکوہ کر رہے تھے کہ جی ان کو کیوں نہیں پکڑا جا رہا, ان کے نام بھی آگے سامنے. بات یہ ہے کہ مجھے تو یہ نظر آتا ہے کہ اس ملک میں یہ ایک حمام ہے جس میں سبھی ننگے ہیں, کوئی ایک بھی دودھ کا دھلا نہیں ہے. وہ خواہ کو پاک ادارہ ہو یا ناپاک ادارہ ہو, کوئی حساس ادارہ ہو یا غیر حساس ادارہ ہو, اس میں سبھی ننگے ہیں. لیکن سوال پھر وہی پیدا ہوں گے کہ کیا اس وقت گھیرا صرف پولیٹیکل
पॉलिटिकल लोगों के गिर्द तंग किया जा रहा है। देखिए हुकूमत किसकी है खालिद चौधरी साहब, पॉलिटिकल लोगों की नहीं है। पॉलिटिकल गवर्नमेंट हिम्मत करे तो जरा उन लोगों पे हाथ डाल ले। मैं समझता पॉलिटिकल हूं गवर्नमेंट भी जरा हिम्मत करे ना। सर, मैं समझता हूं पहले तो आप खुद को ट्रांसपेरेंट कर ले, खुद को पहले नीट एंड क्लीन कर ले। मैं ये समझता हूं, ये सिर्फ इल्जाम तराशी से काम नहीं चलेगा। मैं ये समझता हूं इस वक्त इस मुल्क में कोई सिविलियन सेटअप नहीं है। इसकी डोर और इसकी लगामें किसी और के हाथ में हैं। किन्होंने दी है उनके हाथ? जिन्होंने भी दी, लेकिन कमाल फिर तारीख फैसला खुद करती है ना। जब मंतकी अंजाम पे आते हैं तो फिर फैसले खुद होते हैं। और फिर ऐसा भी होता है कि इस मुल्क की रवायत रही है ना कि जिसने आधा मुल्क तोड़ दिया उसको तो हमने परचम में लपेट के ये हम माजी का पीछा कब छोड़ेंगे खालिद चौधरी साहब? इन्होंने मेरे भाई ने बात ऐसी बात कर दी। नई बात तो पुरानी से जोड़ते हैं, वक्त हाज़िर की जरूरत क्या है, देखिए, इसमें जरूरत किस बात की है? मैं कहता हूं सियासतदानों को लटका दें, लेकिन उसके साथ बाकी अदारों पे भी आए। बाकी अदारों जब एक रिटायर हो जाता है तो वो सिविलियन हो जाता है। हिम्मत पकड़े ना सिविलियन, नहीं वो सिविलियन हो जाता है। लेकिन जब आप उसका ट्रायल करते हैं, उसको बहाल करते हैं और फिर अपनी मर्जी के फैसले करते हैं, ऐसे नहीं चलेगा। ये मुल्क चल गया है। क्यों जी एक्सक्यूज ठीक है जी कि लेम एक्सक्यूज है राजी साहब जो खालिद चौधरी से फरमा रहे हैं? गुजारिश ये है, मैं तो ये अर्ज करूंगा दस बस्ता इनकी खिदमत में भी कि फौज को कौन बुलाता है? ये इनकी हरामजदगियाँ, इनकी जो करप्शन है, मुल्क को इन्होंने जरदारी हो, नवाज शरीफ हो या कोई और हो, ANP हो, तो क्या नहीं किया? तो किसने किया? ठीक है, मतलब फौज को आप मौका दे रहे हैं, वो अपनी रिपोर्टें बनाते रहते हैं ISI और बाकी लोगों से, और जो खुद वो करते हैं उसका कभी किसी ने अवाम नहीं कर सकती। गन के सामने पार्लियामेंट का काम है, दूसरी चीजों का क्या है? पार्लियामेंट और पार्लियामेंटेरियन खुद जो है वो कहाँ खड़े हैं? जरा शौकत बसरा साहब से जानते हैं, पीपल्स पार्टी के हम रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत बसरा साहब, पंजाब में की बारी भी आ गई है, राना मशहूद का नाम लिया जा रहा है, कुछ और मिनिस्टर का नाम लिया जा रहा है। आज सिंध में भी इंसाफ अदालत ने पीपल्स पार्टी के 3 रहनुमा को सजा सुना दी। आपका शिकवा था पंजाब की तरफ रुख नहीं किया जा रहा। आप क्या समझते हैं कि इससे ऑपरेशन की जो शफाफियत है उसके ऊपर उठने वाले सवालात जो है वो खत्म हो जाएंगे? पहले मुझे ये बताइए, आप साहब जो में बैठे हैं वो कौन है आपके साथ जो बैठे हैं? मेरे साथ खालिद चौधरी साहब बैठे हैं और रहमत अली राजी साहब बैठे हैं, दोनों बहुत सीनियर साहब हैं। जिन्होंने ये इरशाद फरमाया था कि इनकी हरामजदगियां हैं, वो कौन सा? उनका नाम बता दें। क्या उन्होंने किसी दोस्त ने इरशाद फरमाया था कि सियासतदानों की हरामजदगियां हैं, उनका नाम बता दीजिए मुझे जरा। चलें इस बात को से आगे बढ़े, मैंने भी इस पे गौर नहीं किया। अभी मैं बढ़ता हूँ आगे। देखिए पहली दोस्त ये है, सियासतदानों को इस तरह के इल्जाम लगते रहते हैं। बसरा साहब सुने मेरी पहले बात सुने ना। करप्शन पाकिस्तान का कौमी मसला है और ये हर इदारे में मौजूद है। क्या सहाफियों में गंदी मछलियां मौजूद नहीं है जो बेड़ा गर्क करती हैं, जो सौदे करती हैं, जो प्लॉट देती हैं? क्या सियासतदानों में वो करें ना, उनका एहतसाब करें उनका जो लेते हैं। आप कैसी बातें कर रहे हैं ऐसे फजूल? आपने गाली दी, आप अपनी जुबान बंद करें। आप बकवास कर रहे हैं और आप भी बकवास कर रहे हैं। मेरे प्रोग्राम में बहस नहीं होती। आप भी बकवास कर रहे हैं। मेरे प्रोग्राम में आप भी बकवास कर रहे हैं। अच्छा मेरे बसरा साहब, मैं माजरत चाहता हूँ, मैं आपसे माजरत करता हूँ। बीइंग ए जर्नलिस्ट मैं भी आपसे एक्सक्यूज करता हूँ। गाली देना, गाली शर्म आनी चाहिए बगैर ये हम नहीं बात करें। नहीं प्लीज, ठीक है, वो हम भी हाजिर हैं बसरा साहब, हम भी हाजिर हैं। बात सिर्फ इतनी है, जी लोग करप्ट आदमी है, खा वो सहाफी है, खा वो सियासतदान है, खा जनरल है, खा जज है, उसको लटका दीजिए। लेकिन किसी को ये इख्तियार हासिल नहीं है तो वो आप टीवी पे बैठ के ये नाम लेकर सुना आप नहीं। उन्होंने नाम किसी का नहीं लिया, उन्होंने नाम नहीं लिया। उन्होंने ये कहा है इन सियासतदानों की हरामजदगी मैं सुन रहा था। ठीक है, तो बहुत से मामलात ऐसे होते हैं जिसमें स्लिप ऑफ टंग हो जाती है। बात को खत्म करते हैं। मैंने सबसे पहले सहाफियों के बारे में खबर दी है, जो मैं राना मशहूद की खबर दे रहा हूँ उसमें करना चाहता हूँ। जी मैंने कभी टेम्पर लूज नहीं किया। गुजारिश सिर्फ इतनी है कि यहाँ पे दोस्त आकर बैठा है, जी कोई फरिश्ता नहीं है। ठीक है, गलतियां सबसे होती है। और मैंने पहले दिन आपके प्रोग्राम में कहा था कि जो करप्ट है उसको अल्फला चौक में लटका दीजिए। अब आप सुने मैं अगर ये कहूँ कि सारे सहाफी करप्ट है तो मेरे जैसा बददियानत आदमी को
कोई नहीं होगा। अगर मैं ये कहूँ कि सब सियासतदान करप्ट है, मेरे जैसा बददियानत आदमी। चले मैं इनकी तरफ से अल्फाज वापस लेता हूँ, आगे बढ़ते हैं। और हम जिस मौजू पे बात कर रहे हैं वो ये कि पंजाब के अंदर भी ऑपरेशन हो रहा है। राना मशहूद साहब का नाम आ गया है, राना सनाउल्लाह का लिया जा रहा है और लोगों का लिया जा रहा है। पीपल्स पार्टी को इतराज था कि पंजाब की तरफ रुख क्यों नहीं किया जा रहा। अब तो आपको ऑपरेशन की शफाफियत पे कोई जो शकूक व शुबहात है वो कम हुए हैं। पहली बात तो ये है, पीपल्स पार्टी का ये इतराज, हम बार बार ये कहते हैं कि ऑपरेशन अक्रॉस दी बोर्ड होना चाहिए। हमारा पहले दिन कहा था, अगर वो करप्ट लोग, तो बिल्कुल हमारी पार्टी के अंदर ऐसे लोग हैं जिन्होंने हमारी पार्टी को बदनाम किया है, जिन्होंने पार्टी का चेहरा खराब किया है, बिल्कुल उनको रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए और उनको पीपल्स पार्टी कभी डिपेंड नहीं करेगी। मैं आपको कमिटमेंट दे रहा हूँ। और राना मशहूद साहब, देखिए राना मशहूद का क्या कसूर है, असल पकड़े ना जो जिन्होंने को पकड़े। तो ये सवाल तो सिंध में भी हो रहा है कि डॉक्टर आसम का कसूर है जरदारी साहब को पकड़ने। वो सुन ले जी जी, आसम साहब को ध्यान सामने ले रहे हैं, उनकी तो वीडियो टेप मौजूद है यार, जो बात उनकी है ना। ठीक है, हाँ इसमें नाम लिए गए हैं सर। सबसे अगर जरदारी साहब के मतलब करप्शन 11 साल इन्होंने जेल कर दी है मोहम्मद शरीफ साहब की, के बावजूद मैं आपको मेरे भाई ये कह रहा हूँ, अगर उनके खिलाफ जरदारी साहब के खिलाफ कोई सबूत मौजूद है तो अलन ऐलान आपके चैनल के जरिए कह रहा हूँ, कौम के सामने लेकर आइए। डॉक्टर आसम साहब ने कुछ कहा है तो वो कौम के सामने रख दीजिए। अगर किसी के कहने से, मैंने ये कहा कि वीडियो टेप मौजूद है, वीडियो टेप के अंदर जो कुछ कहा गया उनके तमाम किरदारों को पकड़िए। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये चूंकि जरदारी साहब ने मुतालबा किया था और ये इस मुतालबे के जवाब में नवाज शरीफ साहब ने कहा मुझे दुख हुआ उनके बयान पे, लेकिन एक्शन जो हो गया है इस पे अब जरदारी साहब तो सेटिस्फाई होंगे और पीपल्स पार्टी और जरदारी साहब ने ये बात नहीं कही थी। जरदारी साहब ने पहली बात तो ये कही थी कि पाकिस्तान के अंदर कोई जंगल का कानून नहीं है, आईने पाकिस्तान मौजूद है। आईने पाकिस्तान के अंदर रहते हुए आप जो भी तरीका इख्तियार करेंगे, पीपल्स पार्टी ने पहले घबराई है न घबराएगी। और अच्छा हुआ अगर वो गंदी मछलियां, और अभी आगे चलिए ना, मैं तो ये कह रहा हूँ कि राना मशहूद है, राना सनाउल्लाह है, मियां मंशा है, असलम बेग है, असद दुरानी है, परवेज मुशर्रफ जो ललकार रहा है जिसने पाकिस्तान का आइन तोड़ा है, जो भाई आपके साथ गालियां सियासतदान को दे रहे हैं ना, उनको कहें उनको भी गालियां दें, जिनका सारे हैं ये मेरे मसूख 10 साल 15 साल से जिनका आते और शर्माते भी नहीं है ये। ठीक है, गालियां भी दे बैठे। इसको कहो 41 साल से मैं साफी हूँ, तुम्हारा तू तो पैदा भी नहीं हुआ उस वक्त, हद हो गई। मुझे पता है कौन से साफी हैं। चले बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मैं इस तराजे में नहीं पढ़ना चाहता, मैं चाहता हूँ कि दोनों मेरे मोअज़्ज़ज़ मेहमान दोनों काबिल इज्जत हैं, तो किसी लेकिन मैं आपसे एक बात कहूँ मेरे भाई, मेरे लिए जो भी है रिस्पेक्टेड है, रिक्वेस्ट जरूर करें कि यहाँ पे सियासतदानों को बैठ के पूरी कम्युनिटी को गालियां मत दें, उनको इस तरह की गंदी जुबान मत इस्तेमाल करें, गंदे काम ना करें आप। चले आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया, इनका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। बहुत शुक्रिया बसरा साहब। बसरा साहब हमारे साथ मौजूद थे और पीपल्स पार्टी की चूंकि इस पे एतराज था कि पंजाब में ऑपरेशन क्यों नहीं हो रहा, तो वो मौक़िफ़ दे रहे थे कि जी इससे बात आगे जानी चाहिए। कुछ और भी अहम खबरें हैं जी। पाकिस्तान रेंजर और भारतीय बॉर्डर फोर्स के दरमियान मुज़ाकरात चल रहे हैं। इन मुज़ाकरात में क्या हो रहा है, पाकिस्तान का 15 रुकनी वफ़द इस वक्त इंडिया में मौजूद है। उस वफ़द की क़यादत पाकिस्तान रेंजर के डायरेक्टर मेजर जनरल उमर फारूक बरकी कर रहे हैं, जबकि जनरल डी के पाठक जो है वो भारत के 23 रुकनी वफ़द की क़यादत कर रहे हैं। और दोनों के दरमियान तकरीबन को 3 दिन का ये दौरा 12 सितंबर तक जारी रहेगा। इस दौरे की जो अहमियत है वो सबके सामने है। दोनों ममालिक गुज़श्ता कई माह से बॉर्डर के ऊपर रंजिशें चल रही हैं, फायरिंग हो रही है, गोलाबारी हो रही है। मैं सिर्फ 30 सेकंड दोनों मौजूद मेहमानों को दूंगा कि इसके ऊपर तबसरा कर दें कि जो बॉडी लैंग्वेज है पाकिस्तानी रेंजर्स की और इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस की, यहाँ संजीदगी है, वहाँ मुस्कुराहट है। राजी साहब, साफ़ी क्या खबर निकाल सकता है इसमें से? देखें, ये तो पहले दिन से जो कर रहे हैं आपके सामने है, हमारी हुकूमतों की कमज़ोरी की वजह से ही है ना कि हमारे हुक्मरान, अगर जनरल साहब ने बयान दिया कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, उनका तो काम है, ड्यूटी है, वो तो करेंगे। लेकिन ये हुक्मरानों का काम है कि वो एक इंटरनेशनल लेवल पे उन लोगों को याद कराए कि भी ये क्या हमारे साथ ज़्यादती कर रहे हैं, रोज़ आप शहीद कर रहे हैं लोगों को, और उसका कोई रद्द अमल नहीं है। हुकूमत की तरफ से कोई इस तरह का शदीद तरीन रद्द अमल नहीं है।
تو اب انہیں پتا ہے کہ روٹین میں ایک بات جاری ہے، یہ گئے ہوں گے ادھر، انہوں نے چائے شائے پلا کے ان کو فارغ کر دینا، اس کے علاوہ کوئی دو ٹوک یا کوئی ٹھوس کوئی قابل عمل کوئی بات نہیں ہو۔ اگر آپ سیکنڈ ورلڈ وار کو مثال بنا کے دیکھیں، اس میں نہ کوئی فاتح تھا نہ مفتوح تھا، اس لیے کہ فاتح جس کی سلطنت میں سورج غروب نہیں ہوتا تھا وہ ایک جزیرے میں سمٹ کے آ گیا۔ آج پاکستان انڈیا اس سطح پہ پہنچ چکے ہیں، اس جگہ پہ ہیں، اگر ان کے درمیان کوئی لڑائی ہوتی ہے تو آپ یقین کیجئے یہ دونوں ہی اس سطح پہ پہنچ جائیں گے جہاں پہ نہ کوئی فاتح ہوگا اور نہ کوئی مفتوح ہوگا، اور اس کے نتیجے میں اس ساؤتھ ایشیا میں کروڑوں لوگ دونوں ممالک اس بات کو سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے؟ انہیں سمجھنا چاہیے، اگر نہیں سمجھیں گے تو دیکھیں مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ ایک ملک اگر 80% غرق ہو جاتا ہے، دوسرا 60% غرق ہو جاتا ہے، تو بھائی وہ جو کروڑوں عوام ہیں اس میں مسلمان بھی شامل ہوں گے، اس میں ہندو بھی شامل ہوں گے، اس میں انسان شامل ہوں گے۔ ٹھیک ہے، انسانیت کو بچانے کے لیے ہمیں امن کی ضرورت ہے۔ امن کی ضرورت ہے، اور امن ہماری خواہش ہے، لیکن وہ کسی ایسی قیمت پہ نہیں جو کہ جس سے ملک کی سلامتی کو کوئی نقصان پہنچتا ہو۔ چیف الیکشن کمیشن کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے جی بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے، اور اس میں کچھ اہم ڈیولپمنٹس بھی ہوئی ہیں۔ بلدیاتی انتخابات سندھ و پنجاب میں ہونے ہیں، ان کا جائزہ لیا گیا ہے، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے NA 122 اور 154 میں ریٹرننگ افسران اور کی تبدیلی کا مطالبہ کر دیا۔ وہ کہتے ہیں جی نئے ریٹرننگ افسر لگائے اور دوسرے صوبوں سے لائے جائیں۔ یہ ایسا مطالبہ ہے کہ الیکشن کمیشن اس کو مانتا ہے یا نہیں مانتا، لیکن مطالبہ جو ہے وہ کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ یہ الیکشن کمیشن اور سیاسی جماعتیں مل بیٹھی تھی، اس میں جو پیپلز پارٹی نے آج سٹینڈ لیا ہے انہوں نے بھی الیکشن کمیشن کی فارمیشن اور اس کے اوپر سوال اٹھائے اور ایک جی ان اراکین کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ بڑا اہم معاملہ ہے خالد چوہدری صاحب، اگر الیکشن کمیشن کے اراکین اس دباؤ میں آ کر کے پی ٹی آئی یا پیپل پارٹی ان پر اعتماد نہیں کر رہی، ریزائن کر دیتے ہیں، تو کیا بلدیاتی انتخابات سندھ پنجاب میں ہو پائیں گے؟ سر اس کے لیے سب سے پہلی چیز جس کو آپ پورے قوم اگنور کر رہی ہے یا اس پہ نوٹس نہیں لیا جا رہا ہے، آپ دیکھیں آج 17 سال ہو گئے ہیں، مردم شماری نہیں ہوئی۔ سب سے پہلی ضرورت جو ہے اناؤنس تو ہوئی ہے کہ اگلے سال ہو جائے گی، نہیں وہ آج ہی خبر چھپی ہے کہ جو اس کے لیے فنڈ جاری کرنے تھے اب تک نہیں ہوئے، وہ طے ہو گیا جی اگلے سال کے آخر نہیں اس کے لیے جو فنڈ جاری ہونے تھے وہ نہیں ہوئے، اس کے نتیجے میں وہ ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ ٹھیک ہے، تو دوسری بات یہ ہے کہ مجھے ایک بات سمجھ نہیں آ رہی، یہ آئینی عہدے ہیں، آئینی عہدوں کی ایک مدت مقرر ہے، اس کو پارلیمنٹ سے کوئی آپ نیا قانون بنائیں، نئی آئینی ترمیم کریں، پھر تو یہ گھر چلے جائیں گے۔ ورنہ آج یہ پیپل پارٹی اور پی ٹی آئی احتجاج کر رہی ہے، کل کو نون لیگ احتجاج کرے گی، یہ الیکشن کمیشن کے لوگ گھر چلے جائیں۔ یا تو آپ یہ کہہ دینا کہ جب بھی احتجاج ہوگا تو یہ لوگ گھر چلے جائیں گے۔ اگر آئینی عہدے ہیں تو آئینی عہدے تو اپنی مدت پوری کریں گے۔ ٹھیک ہے، لیکن یہ ایسے ہی ہے جیسے آرمی چیف کا عہدہ 3 سال کا ہوتا ہے، آئینی عہدے ہونے کا پرائم منسٹر کا 5 سال کا۔ لیکن جو دھاندلی کے کیسز نکلے 3-4 دیکھیں جوڈیشل کمیشن نے ریمارک دیا ان کے بارے میں، اس کو آپ جماعتیں ساری پیپل پارٹی مسلم لیگ اس کی ریمیڈی سپریم جوڈیشل کونسل ہے، سپریم جوڈیشل کونسل۔ میری گزارش یہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن نے بھی تحفظات، شدید ترین تحفظات کا اظہار کیا کہ ان کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، اور جو جماعتیں ہیں اس میں پیپل پارٹی موجود ہے، پیپل پارٹی نے بلکہ بائیکاٹ کیا کہ ہم نہیں کریں گے کیونکہ یہ جب تک یہ بیٹھے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت بڑی جماعت دوسری ہے وہ بھی یہ کہہ رہی ہے۔ 10 سیکنڈ ہے میرے پاس، الیکشن کمیشن اگر استعفے دے دیتا ہے الیکشن ہوں گے؟ بھی ہونے چاہیے۔ کیسے وقت مقررہ پہ کیسے ہوں گے؟ نہیں وہ تو وقت آپس میں طے کر سکتے ہیں۔ یہ جو دباؤ بڑھا ہے پیپلز پارٹی بھی میدان دیکھیں میں گزارش یہ ہے کہ اگر یہی لوگ ہوں گے تو پھر وہ اس طرح کے الیکشن تو آلریڈی ہیں، وہ تو کرتے ٹھیک ہے جی، الیکشن کمیشن کا وجود پہ سوالیہ نشان ہے، اور اگر الیکشن کمیشن کے اراکین نے دباؤ میں آ کر استعفے دے دیے تو ممکن ہے الیکشن پنجاب سندھ میں وقت مقرر پر نہ ہو سکے۔ وقت تقریباً ختم ہو گیا جی، میرے دونوں معزز مہمانوں کا شکریہ،
چلتے چلتے TDAP کیس میں مخدوم امین فہیم کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی کہ اس سے قبل بھی وارنٹ جاری کیے گئے تھے لیکن مقابل ضمانت تھے، اور سابق وزیر یوسف رضا گیلانی کو بھی ان کے بھی وارنٹ جاری ہوئے تھے، لیکن انہوں نے 11 مقدمات میں 12 اکتوبر تک فاسدی ضمانت قرار رکھی ہے۔ لیکن آج اس کیس میں مخدوم امین فہیم کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں، لیکن اطلاعات یہ کہ وہ چونکہ لندن میں ہے پاکستان نہیں آ سکتے، تو ان پر فی الحال عمل درآمد کیسے ہوگا یہ کام سرکاری اداروں کا یہ دیکھنے کا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، میں نے آج بھی وہ سٹوری چھوڑے جا رہا ہوں، ڈیٹیل میں ہم نے کچھ کرپشن کیسز کو ڈسکس کرنا ہے، تو انشاءاللہ کل اس کو دوبارہ ڈسکس کریں گے کہ سوئی ناردرن گیس کمپنی کے اندر کیا کیا معاملہ چلے، اور کسی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی کو جب سوئی گیس کی طرف سے کنیکشن دیے جاتے ہیں تو اس میں سے کس کو کیا حصہ ملتا ہے، کیا صرف گورنمنٹ کے خزانے میں پیسے جاتے ہیں یا ان لوگوں کے خزانے میں بھی پیسے جاتے ہیں، ان لوگوں کی جیبوں میں پیسے جاتے ہیں جو کہ اس کے مجاز ہوتے ہیں اور جن کی جیبیں بھری جاتی ہیں، جو معاوضے میں، نذرانے میں، تحفے میں پلاٹ لیتے ہیں، اور اگر کسی کمپنی کے سرکاری کمپنی کے سربراہ کے پاس 105 پلاٹ ہو جائیں تو اس کے پیچھے حقیقت کیا ہو سکتی ہے، یہ میں سوال آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں۔ کل پھر حاضر ہوں گے، اللہ حافظ۔